یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہم روضہ رسول کے قریب جاتے ہیں. روضہ رسول اسی سیدھے سیدھے رستے سے جا کے آ جاتا ہے, اور یہ ہمارے اس ہاتھ پہ جو ہے یہ ریاض الجنہ کی لائن ہے. ریاض الجنہ کی یہاں لائن لگتی ہے اور آگے ریاض الجنہ میں روضہ رسول کے قریب جا رہے ہیں. السلام علیکم. روضہ رسول پہ حاضر ہیں, درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, اپنا اپنا سلام پیش کرتے ہیں ہر بندہ. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. تیری جانیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے, تیری جانیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے, تیری جانیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے, جسے دیکھنی ہو جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہم مسجد نبوی شریف میں موجود ہیں اس وقت. ابھی ظہر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تھے. مسجد تو بہت ہی خوبصورت ہے, انٹیریئر بہت ہی پیارا ہوا ہے مسجد کا. ایک ایک حصہ اتنا خوبصورت, دن رات کام ہو رہا ہوتا ہے. یہ دیکھیں پیچھے, آپ دیکھیں کتنا خوبصورتی سے بنا ہوا ہے. سارے برابر ہیں, سب لیول میں سب. یہ میرے پیچھے پپا کھڑے ہیں, پپا کام کرنے والوں کو دیکھ رہے ہیں. یہ کھڑے ہو, یہاں سے لوگوں سے پوچھتے رہتے ہیں, بھائی آپ یہاں پہ کتنا کما رہے ہو اور کیا کر رہے ہو, کہاں کے رہنے والے ہو, یہ سب پپا سوال کر رہے ہو. یہ مسجد نبوی شریف کا گیٹ ہے. اس طرح کے بے شمار گیٹ ہیں. میں سمجھتا تھا پہلے یہ ایک ہی گیٹ ہوتا ہے, یہ دونوں ابھی کھلے ہوئے ہیں. یہ میں سمجھتا تھا پہلے ایک گیٹ ہے پورے مسجد میں, مطلب فوٹو ایک ایسے آتی تھی نا, ہم سمجھتے تھے پہلے ایک ہی گیٹ ہے, لیکن تو بے شمار بہت سارے گیٹس ایسے ہی ہیں. کافی گیٹس اسی طرح کے بنے ہوئے ہیں. یہ ہم لوگ باہر صحن
مدینہ میں آ گئے. یہاں چھتریاں کھلی ہوئی ہیں, بہت ہی پیارا منظر ہے. یہ ڈھیر ساری چھتریاں کھلی ہیں, گیٹس تو بہت سارے ہیں. گیٹ سے اپنا ہوٹل کی جگہ یاد رکھی جاتی ہے, اور ایسی کوئی جگہ نہیں ہے کہ بندہ یہاں پہ گھوم جائے. یہ پیچھے بھی چھتریاں کھلی ہیں, اور اس کے چھوٹا سا گنبد کا ایک حصہ دکھ رہا ہے. یہ جو متبرک جگہیں اور بابرکت جگہیں, لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا, لیکن یہ ان جگہوں کو ان لوگوں نے بند کر دیا اکثر یہاں مسجد نبوی میں. یہ ایک آگے کیا کہتے ہیں مسجد گنبد خضرا کے نیچے جو ایک وہ بنی ہوئی ہے گیلری ٹائپ, اس گیلری میں ان لوگوں نے اپنا سامان بھر دیا. وہ اس وجہ سے کیونکہ انہیں بعد میں پتہ لگا کہ یہ وہ جگہ تھی جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر آ کے بیٹھا کرتے تھے. یہاں کے وہ بیٹھتے تھے صحابہ کرام کے ساتھ, تو جب لوگوں کو یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے یہاں بیٹھنا شروع کر دیا. مطلب لوگ بیٹھا کرتے تھے یہاں پہ اکثر, یہاں آ کے بیٹھ جاتے تھے, کیونکہ وہ ایک سنت تھی اس کو اپناتے تھے. پھر جب لوگوں کو کیا کہتے ہیں سعودی کو یہ پتہ لگا نا اس بات کا, تو ان لوگوں نے وہ دیوار کھینچ کے وہ یہ اپنے کام کی گرل لگا دی اور اس حصے کو بند کر دیا تاکہ لوگوں کا یہاں مجمع نہ لگے, ورنہ یہاں رش بڑھ جاتا تھا. پھر لوگ بیٹھے رہتے تھے, نعت رسول کا ہدیہ پیش کرتے رہتے تھے. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیاری مسجد ہے, لیکن پیچھے آپ ڈھیر سارے گیٹ وہی بنے ہوئے ہیں جو میں ابھی آپ کو دکھا رہا تھا. چار گیٹ بند ہیں, یہ وہی ان کی پابندیاں چلتی رہتی ہیں مسجد نبوی میں کہ یہ بند کر دیا وہ بند کر دیا. پیچھے پورا مدینہ, یہ میرے پیچھے تھوڑا گنبد کا حصہ دکھ رہا ہوا. پپا بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. کہاں میں اور کہاں اس گنبد خضرا کا نظارہ, نظر اسے تو اٹھتی ہے مگر شرمندہ شرمندہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ. تمہارا